بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں ویلکم کرتے ہیں اور آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی۔ دوستو، یہ گاڑی آپ کو 2012 ماڈل میں ملتی ہے۔ لوکیشن اس کی آپ کو اسلام آباد مل جاتی ہے اور یہ اسلام آباد رجسٹر ہے۔ ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل نمبر پلیٹ کاغذات کے ساتھ مل جائے گا۔ 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بالکل بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اگر انٹیریئر کی بات کریں تو اس میں آپ کو صاف ستھرا انٹیریئر مل جاتا ہے۔ ڈیش بورڈ ماشاءاللہ صاف ستھرا آپ کو جینون حالت میں ملنے والا ہے۔ ایل سی ڈی اسکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ پاور ونڈو، پاور مرر، پاور سٹیرنگ کے آپشن آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے۔ اگر انجن کی بات کریں تو انجن بالکل اوکے ہے، ابھی حال ہی میں انجن میں کام کروایا گیا ہے، آئل بھی چینج کروایا گیا ہے، تو آپ کو انجن کے بارے میں بالکل بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو، اگر باہر سے گاڑی کی حالت دیکھیں تو آپ کو ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی اس کا جو کلر ہے وہ آپ کو بالکل جینون ملتا ہے۔ اونر کے مطابق یہ آپ کو 85% گاڑی جینون کلر میں ملتی ہے۔ اگر ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 19,50,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں۔ دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔